اب جان لو تم سوچ لو، لڑنا بہت آسان ہے، لڑنا اگر چاہو گے ہم سے تو پھر مرنا تیرا آسان ہے، للکارتے ہیں دشمنوں کو بچے بھی میری قوم کے، جو خواب میں ہنستے ہیں لڑتے ہوئے پھر فوج سے، شمشیر جن کے ہاتھ کو چومے وہی یہ حیدر، تلوار جن کی کاٹ دے ظلمت وہی یہ غزنوی، جبر کو سہنا نہیں بتلایا ہمیں ہے باپ نے، بارود سے ڈرنا نہیں سکھلایا ہمیں ہے ماؤں نے، تم خوب چیخو خوب کرچو، برسنا تمہیں آتا نہیں، ہم آندھیوں کی مانند اٹھیں، سب رون ڈالیں جب چلیں، اور یاد رکھنا ہم ہی تھے، ہم ہی تھے وہ مسلمانان ہند، ہزار برس تک جس نے تیرے ہند کو مقبول رکھا، اب دعوت غزنوی نہ دے اور دعوت غوری نہ دے، اب دعوت شمشیری نہ دے اور دعوت تیموری نہ دے، لوٹ آئے گا وہی دن جب بیڑیوں کی گونج ہوگی، لرز اٹھے گا ہر شہر، لرزے گی تیری ہر گلی، پھر وقت کی گھڑیاں تھمیں گی، پھر سے گنیں گی ہزار برس، پھر سے گنیں گی ہزار برس، بارود سے ڈرنا ہمیں سکھلایا نہیں ہے ماں، بارود سے ڈرنا ہمیں سکھلایا نہیں ہے ماں۔